ورلڈ ایکسپلورر دیکھنے والے پیارے علیکم کیسے ہیں آپ آج میں آپ کو سیر کروانے والا ہوں یورپ کے دوسرے سب سے بڑے ملک کی میری پوری کوشش ہوگی کہ میں آج آپ کو ان تمام حقائق کے بارے میں بتاؤں جن سے آپ پہلے نا واقف ہیں یہ ملک پر کیپیٹا کے حساب سے یورپ کا سب سے غریب ملک ہے اس ملک پر چھ سو سالوں تک مختلف سلطنتوں نے حکومت کی دوسری جنگ عظیم کے دوران اس ملک کے ستر لاکھ شہری مارے گئے آخر ان کے پیچھے کس یورپی ملک کا ہاتھ تھا اس کی تفصیل میں آگے جا کر بتاؤں گا روس اور یوکرائن کی جنگ کی اصل کہانی کیا ہے کس ملک نے کس ملک کی جگہ پر قبضہ کیا ہوا ہے اس ملک کی فوج دنیا کی پانچویں سب سے بڑی فوج ہے انیس سو چھاسی میں اس ملک میں بدترین جوہری تباہی ہوئی یورپ کا سب سے لمبا دریا اسی ملک میں ہے دنیا کو سب سے پہلا آئین اس ملک نے دیا اور فہاشی کے اڈے اور کلب نائٹس یہ سب یہاں پر سر عام اور قانونی ہے صحت کے لحاظ سے یہ ملک بہت خوبصورت اور دلکش ہے اور بجٹ فرینڈلی ہے جی تو آج ہم سیر کرنے والے ہیں یوکرائن کی مزید قیمتی معلومات اور دلچسپ حقائق ٹور کے دوران بچت کیسے کر سکتے ہیں ویزا فیس اور ٹور کے اخراجات ملازمت اور سیلری پاسپورٹ کی اہمیت یہ سب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں یہ آپ کا پیار ہوتا ہے جس کے ہم منتظر ہوتے ہیں یوکرین مشرقی یورپ میں واقع ایک ملک ہے یہ روس کے بعد دوسرا سب سے بڑا یورپی ملک ہے اور مکمل طور پر یورپ کا سب سے بڑا ملک ہے اس کی سرحدیں مغرب میں پولینڈ اور سلاواکیا جنوب مغرب میں ہنگری رومانیہ اور مالڈوبا سے ملتی ہیں جنوب اور جنوب مشرق میں بحیرہ اسود اور بحیرہ عزوف کے ساتھ ساتھ ایک ساحلی پٹی چلتی ہے یوکرائن کا کیپٹل کیو ہے اور افیشل لینگویج یوکرینین ہے یوکرائن کا سب سے بڑا مذہب کرسچینٹی ہے جو کل آبادی کا ستاسی تین فیصد ہے 11 فیصد ایسے لوگ ہیں جن کا کوئی مذہب نہیں ہے زیرو آٹھ فیصد دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں اور زیرو نو فیصد ایسے لوگ ہیں جن کے مذاہب کا ابھی تک پتہ نہیں چلا کل آبادی تین کروڑ تیتیس لاکھ پینسٹھ ہزار افراد پر مشتمل ہے اور آبادی کے اعتبار سے یہ چھتیس نمبر پر آتا ہے جبکہ کل رقبہ چھے لاکھ تین ہزار چھے سو اٹھائیس مربع کلومیٹر ہے اور رقبہ کے اعتبار سے یہ ملک نمبر پر آتا ہے یوکرین کی ساحلی پٹی ستائیس سو بیاسی مربع کلومیٹر ہے جی ڈی پی پانچ سو پندرہ اشاریہ نو سو سنتالیس بلین ڈالر ہے اور اس اعتبار سے یوکرین انچاسویں نمبر پر آتا ہے کرنسی ہر ہے جو پاکستانی اور دو شری زیرو تین رپوں کے برابر بنتی ہے ڈرائیونگ رائٹ سائیڈ ہے ڈومین نیم ڈاٹ یو اے اور کالنگ کوڈ پلس تین سو اسی ہے کورونا مستہ کے دوران یوکرین ابتدائی سلاو کی توسیع کا مقام تھا اور یہ علاقہ بعد میں ریاست کے وان روس کے تحت مشرقی سلاو ثقافت کا ایک اہم مرکز بن گیا جو نومی صدی میں ابھرا ریاست بلاخر حریف علاقائی طاقتوں میں بٹ گئی اور بلاخر تیرویں صدی کے منگول حملوں کے ذریعے تباہ ہو گئی اس کے بعد اس علاقے کا مقابلہ کیا گیا اور تقسیم کر دیا گیا اور اگلے چھ سو سالوں تک مختلف قسم کی بیرونی طاقتوں کے ذریعے حکمرانی کی گئی باشمول پالش و نیائی دولت مشترکہ آسٹری کی سلطنت سلطنت عثمانیہ اور روس کی زاردم یہ وہ سلطنتیں تھیں جنہوں نے چھ سو سال تک اس کے اوپر حکومت کی ساک ہی آتے ستارویں صدی میں مرکزی یوکرین میں اُبرا لیکن اسے روس اور پولینڈ کے درمیان تقسیم کر دیا گیا اور بلاخر اسے روسی سلطنت نے جذب کر لیا یوکرائنی قوم پرستی نے ترقی کی اور انیس سو سترہ میں روسی انقلاب کے بعد کلیل مدتی یوکرائنی عوامی جمہوریہ تشکیل دی گئی بارش ویکو نے سابقہ سلطنت کے زیادہ تر حصے پر اپنا کنٹرول مضبوط کر لیا اور یوکرائنی سوویت سوشلسٹ جمہوریہ قائم کیا انیس سو بائیس میں سوویت یونین کی تشکیل کے بعد اس کی ایک آئینی جمہوریہ بن گئی دوسری جنگ عظیم کے دوران یوکرائن میں جرمن قبضہ تباہ کن تھا جس میں ستر لاکھ یوکرینی شہری مارے گئے جن میں زیادہ تر یوکرائنی یہودی بھی شامل تھے ان ساری عماد کے پیچھے جرمنی کا ہاتھ تھا یوکرین نے انیس سو اکانوے میں سوویت یونین کے تحلیل ہونے کے بعد آزادی حاصل کی اور خود کو غیر جانبدار قرار دیا انیس سو میں ایک نیا آئین اپنایا گیا بڑے پیمانے پر مظاہروں کا ایک سلسلہ جسے یورو میدان کہا جاتا ہے انقلاب کے بعد دو ہزار چودہ میں ایک نئی حکومت کے قیام کا باعث بنا اس کے بعد روس نے یک طرفہ طور پر یوکرین کے جزیرہ نما کریمیا پر قبضہ کر لیا اور روس نواز بد امنی مشرقی یوکرین میں روسی حمایت یافتہ علیحدگی پسندوں اور سرکاری افواج کے درمیان ڈومباس میں جنگ ہوئی روس نے دو ہزار بائیس میں یوکرین پر پورے پیمانے پر حملہ شروع کیا روس کے ساتھ جنگ شروع ہونے کے بعد سے یوکرین نے امریکہ یورپی یونین اور نیٹو کے ساتھ قریبی تعلقات کی تلاش جاری رکھی ہوئی ہے یوکرین ایک وحدانی ریاست ہے اور اس کا نظام حکومت ایک نیم صدارتی جمہوریہ ہے ایک ترقی پذیر ملک یہ برائے نام جی ڈی پی فی کس کے لحاظ سے یورپ کا غریب ترین ملک ہے اور بدعنوانی ایک اہم مسئلہ بنی ہوئی ہے تاہم اپنے وسیع زرخیز زمین کی وجہ سے جنگ سے پہلے یوکرین دنیا کے سب سے بڑے اناج برآمد گنندگان میں سے ایک تھا یوکرین ایک درمیانی طاقت ہے اور یوکرین کی مسئلہ افواج فعال اہلکاروں کے ساتھ دنیا میں آٹھویں سب سے بڑے دفاعی بجٹ کے ساتھ اہلکاروں کی تعداد کے لحاظ سے دنیا کی پانچویں بڑی مسلح قوت ہے یوکرین کی مسلح افواج دنیا کے سب سے بڑے اور متنوع ڈرون بیڑے میں سے ایک بھی چلاتی ہے یہ اقوام متحدہ کا بانی رکن ہے نیز کونسل آف یورپ ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن اور او ایس سی ای کا رکن ہے یہ یورپی یونین میں شمولیت کے عمل میں ہے اور اس نے نیٹو میں شمولیت کے لیے درخواست دی ہوئی ہے یوکرین دنیا کے سب سے گہرے میٹرو اسٹیشن کا گھر ہے جس کا پلیٹ فارم زمین سے ایک سو پانچ اشاریہ پانچ میٹر نیچے واقع ہے دنیا کا سب سے بڑا کارگو تیارہ یوکرین میں ڈیزائن اور بنایا گیا تھا بدقسمتی سے یہ حالیہ روسی حملے کے دوران تباہ ہو گیا تھا قدیم ترین الیکٹرونک موسیقی کے آلات میں سے ایک یوکرین کے ماہر طبیعیات اور موسیقار لیون تھرمن نے انیس سو بیس میں ایجاد کیا تھا یہ اپنے اینٹینا کے گرد ہاتھ کی حرکت کا پتہ لگا کر آسمانی آوازیں پیدا کرتا تھا یوکرین میں واقعہ چر نوبل نیوکلیر پلانٹ 1986 میں دنیا کی بدترین جوہری تباہی کا مقام تھا اس علمناک واقعے نے خطے اور دنیا پر گہرے اثرات مرتب کیے اور یوکرین کی تاریخ پر ایک پر نشان چھوڑ دیا مشرقی یورپ کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک یوکرین کا دارالحکومت کیو چودہ سو سال پرانا ہے یہ تاریخی اور ثقافتی نشانات کی دولت کا حامل ہے گیس لیمپ شہری روشنی میں ایک اہم شراکت ہے اٹھارہ سو ترپن میں نامی انجینئر نے ایجاد کیا تھا اس اخترا نے دنیا بھر کے شہروں کو تبدیل کرنے میں اہم کردار ادا کیا یورپ کے قلب سے بہتر دریائے یورپ کا سب سے لمبا دریا ہے اس کا وائنڈنگ کورس تقریباً بائیس سو پچاسی کلو میٹر پر محیط ہے اس نے ملک کی تاریخ اور ترقی میں اہم کردار ادا کیا یوکرینی زبان سیریلک رسم الخط میں لکھی جاتی ہے یہ تحریری نظام پہلی بلغاریائی سلطنت میں تیار ہوا یہ رسم الخط پورے مشرقی یورپ میں بڑے پیمانے پر استعمال ہوتا ہے اور کئی سلاوی زبانوں کی بنیاد ہے یوکرین میں کئی بڑے قبرستان ہیں جہاں سے قدیم مخلوقات کی باقیات دریافت ہوئی ہیں ملک کے پراما فراس نے ان پراگیتاسک جنات کو محفوظ رکھنے میں مدد کی ہے جو زمین کی تاریخ کے بارے میں قیمتی بصیرت پیش کرتے ہیں یکرین میں ایوریج سیلری پانچ سو ڈالر ہے کورگ اخراجات کی بات کی تو یوکرائن اس حساب سے کافی سستا ملک ہے یہاں پر پر ڈے ایک بجٹ ٹریولر کے اخراجات بیس سے تیس ڈالر تک آتے ہیں یوکرائن میں دو بیڈ فلیٹ ایک مہینے کے لیے بآسانی تین سو سے تین سو پچاس ڈالر تک مل جاتا ہے اگر آپ ایک بجٹ ٹریولر ہیں اور بجٹ کے ساتھ ٹور کرنا چاہتے ہیں تو کچھ تجاویز ہیں ہاسٹل سستے ہوتل میں قیام کریں جو آسانی مل جاتا ہے پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کریں ناشتہ اور رات کا کھانا خود بکائیں اور اشیاء اس علاقہ کی بڑی سپر مارکیٹ سے خریدیں یوکرائن کا پاسپورٹ دنیا کا چوبیس نمبر پر آنے والا مضبوط ترین پاسپورٹ ہے جس کے اوپر آپ ترانوے ممالک کا ویزا کے بغیر سفر کر سکتے ہیں اور اکاون ممالک کا ویزا آن ارائیویل حاصل کر سکتے ہیں پاکستان سے یوکرائن کی سنگل انٹری ٹورسٹ ویزا فیس ڈالر جبکہ ڈبل ویزا فیس ڈالر ہے جبکہ ملٹیپل ویزا انٹری فیس تین سو نوے ڈالر ہے میں امید کرتا ہوں کہ معلومات سے بری یہ ڈاکومنٹری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اللہ نگہ بان